عوام کی بہتری کے لیے ہر شعبے میں بہتری لائیں گے، کوئی بھی شعبہ ہو ہم پاکستان کو پروموٹ کریں گے۔ مراد علی شاہ کا مویشی میلے کی تقریب سے خطاب، صحافی نے سوال کیا کہ سپریم کورٹ کے کراچی کے حوالے سے احکامات پر سندھ حکومت کتنی سنجیدہ ہے؟ وزیر اعلیٰ سندھ نے جواب دیا، عدالتوں کے احکامات پہلے بھی مانے اب بھی مانے گئے، مگر جب تک لوگوں کو چھت کے بدلے چھت نہ دیں تب تک کیسے ہٹا سکتے ہیں۔ اس صوبے کے اور ہر جگہ پہ جو خاص طور پہ شعبے وہ ادھر آئے ہیں، انہوں نے اپنے سٹالز لگائے ہیں، ادھر پورے پاکستان سے لوگ آئے ہیں اور انہوں نے ضرور ایک دوسرے سے سیکھا ہوگا۔ حکومت ہر اعلیٰ عدالت کے احکامات ماننے کے لیے بالکل تیار ہے۔ ایک صرف چیز جو ہے کہ ہم نے یہ اس میں جو ہیومن اینگل ہے، جو انسانی ویوز ہے، اس میں اس کا خیال رکھنا ہے کہ ہم کسی اور اس بارے میں کورٹس کی بڑی واضح ہدایات بھی ہیں کہ جب تک آپ ری سیٹل نہیں کریں گے لوگوں کو، ان کے گھر سے چھت نہیں ہٹا سکتے۔ تو ہم بالکل ہر طریقے سے جو ریسورسز ہمارے پاس اویلیبل ہیں، ہم سپریم کورٹ ہو چاہے ہائی کورٹ ہو، ہر اعلیٰ عدالت کے احکامات مانیں گے اور پہلے بھی مانتے رہے، آگے بھی مانیں گے۔